बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बलूचिस्तान की कहानी के साथ आज एक नए मेहमान के साथ, एक ऐसा मेहमान जिसका डिपार्टमेंट बलूचिस्तान में यूथ के साथ सबसे ज़्यादा कनेक्टेड है और उस डिपार्टमेंट के साथ उतनी ही मिथ्स भी कनेक्टेड हैं। इससे ज़्यादा हमारी कोशिश होगी कि अब सर जो है आज यहाँ बैठकर हमें उन सारी मिथ्स को क्लियर करें कि जो मैं और आप सोच के बैठे हुए, स्पेशली स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर्स डिपार्टमेंट को लेकर। तो आज के हमारे गेस्ट हैं सेक्रेटरी स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर्स डिपार्टमेंट सर इसहाक जमाली साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम नदिया, कैसे हैं सर आप? अल्लाह का शुक्र है। इन्वाइट किया स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर डिपार्टमेंट की एक्टिविटीज़ के हवाले से और जो नौजवानों के जहनों में उभरते सवालात हैं उनको क्लैरिफाई करने के लिए। और आई वुड बी हैप्पी कि मैं जो भी इस वक्त डिपार्टमेंट ऑफ स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर बलूचिस्तान गवर्नमेंट काम कर रही है वो आप सबके सामने ला सकें। बिल्कुल सर। सर थोड़ा सा आपके बारे में जानना चाहेंगे कि आप इससे पहले किन डिपार्टमेंट्स में सर्व करते रहे, को बलूचिस्तान में आपकी पोस्टिंग कहाँ कहाँ रही है? हाँ, थैंक यू। बेसिकली मेरा ताल्लुक सिबी से है और सिबी के बारे में आप सब जानते हैं कि एशिया का गर्म तरीन मकाम है। तो मैंने अपनी ग्रेजुएशन तो कोयटा से की, मैट्रिकुलेशन तक वहीं पे पढ़ा। उसके बाद मैं कोयटा गया तालीम के सिलसिले में। फिर मैंने मास्टर्स अपना टोक्यो से किया है पब्लिक पॉलिसी में और मैंने पीसीएस ज्वाइन किया था, प्रोविंशियल सिविल सर्विस का एग्ज़ाम 2003 में क्लियर किया था। तो अब तक मैं मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में रहा हूँ, स्पेशली फाइनेंस डिपार्टमेंट मेरा टेन्योर काफ़ी रहा है, एसएनजेडी सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट में, हेल्थ डिपार्टमेंट में मैंने काम किया है एज एडिशनल सेक्रेटरी, एग्रीकल्चर में काम किया है। फिर यूरोपीय यूनियन के जो पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट रिफॉर्म प्रोजेक्ट है उसमें मैंने काम किया, एजुकेशन में मैंने काम किया है, होम डिपार्टमेंट में मैंने काम किया। अभी मैं स्पोर्ट्स सेक्रेटरी अप्रैल में तैनात हुआ, उससे पहले मैं 1 साल ऑलमोस्ट सेक्रेटरी अर्बन प्लानिंग रहा था। सर बलूचिस्तान के जो हालात कुछ अरसे से रहे हैं टेररिज्म को लेकर, यहाँ के ओवरऑल कंप्लीट अगर हम सिनेरियोज़ की बात करें तो स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट ने पिछले 2-3 सालों में एक इमेज काफ़ी अच्छा बिल्ड किया कि अब यहाँ पर कुछ एक्टिविटीज़ होने लगी। स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट कुछ अरसे से अब नज़र आने लगे, वरना इससे पहले जो हालात रहे हैं बलूचिस्तान के स्पोर्ट्स और यूथ अफेयर डिपार्टमेंट जो था शायद बिल्कुल एक निगलेक्टेड डिपार्टमेंट रहा होगा या बिल्कुल ना नज़र आने वाला एक डिपार्टमेंट था। लेकिन लास्ट कुछ अरसे में, कुछ सालों से उसमें काफ़ी सारी चीज़ें नज़र आने लगी, इवेंट्स होने लग गए, स्टूडेंट्स जो हैं वो अब स्पोर्ट्स की तरफ आने लगे। इसमें कुछ अरसे पहले तक की गवर्नमेंट को लेकर और अब की जितनी भी पॉलिसीज़ चेंज हुई हैं, विद इन अ ईयर कुछ चेंजेस आई हैं, नज़र आ रही हैं कुछ चीज़ें। इसका हम किसे हम कहेंगे, ये गवर्नमेंट पॉलिटिशियंस की तरफ से ये वाकई एक स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट को उठाया गया या इसमें किसी और की इन्वॉल्वमेंट रही, क्या रहा कि स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट अब नज़र आने लगा है? बड़ा ट्रिकी क्वेश्चन किया है। वैसे लग तो बड़ा आसान और सादा रहा था, लेकिन देखें, क्रेडिट मैं दूंगा इस गवर्नमेंट को। इस गवर्नमेंट ने, क्योंकि वाकई आपकी बात बिल्कुल ठीक है, मैं फाइनेंस में ख़ुद भी रहा हूँ और मैंने इनके बजट्स भी डील किए थे इनसे पहले, यहाँ आने से पहले। तो बड़ी लिमिटेड एलोकेशन होती थी, बड़ा एक लिमिटेड इनकी रिसोर्सेज थी इनके पास, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट के पास। तो और उस वक़्त हालात भी बड़े चैलेंजिंग थे। उस वक़्त एक बहुत बड़ा रिस्क था कि आप इतना ज़्यादा ओपन एक अपॉर्चुनिटीज़ दें खिलाड़ियों को, नौजवानों को, तो ख़तरात थे। लेकिन एक चैलेंजिंग टास्क था, इस गवर्नमेंट ने लिया। उन्होंने स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट को एक वाइब्रेंट डिपार्टमेंट बनाने में, एक जो ओनरशिप होती है, एक पॉलिटिकल ओनरशिप, पूरी बलूचिस्तान के यूथ, मैं एज ए ब्यूरोक्रेसी के एक मेंबर के तौर पे इसको एक्नॉलेज करता हूँ कि ये पॉलिटिकल कमिटमेंट के बगैर इट वाज नॉट पॉसिबल कि इस टेन्योर में जो इस इनकम्बेंट गवर्नमेंट का है पिछले 4 सालों में, इससे ज़्यादा इनकी कमिटमेंट के बगैर ये पॉसिबल नहीं था कि स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट इतनी एक्टिविटीज़ करता और नौजवानों को मस्बत सरगर्मियों की तरफ हम राग़िब करने में कामयाब होते। क्योंकि एक नौजवान, जब एक यूथ, उसका बड़ा कच्चा जहन होता है, वो बहुत जल्दी मिसयूज़ हो सकते हैं। अगर आप उन्हें अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड नहीं करेंगे तो अदर साइड इज़ ऑलवेज रेडी टू मिसयूज़ देम। तो ये गवर्नमेंट ने रियलाइज़ किया और कोऑपरेशन, कोलैबोरेशन डिफरेंट स्टेक होल्डर्स के साथ, लेकिन बेसिकली इट वाज द पॉलिटिकल कमिटमेंट। जो एक विज़न था, उस विज़न को लेके आगे चले और इस विज़न की वजह से ही स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट में, जो आपने ख़ुद जिक्र किया कि इतनी एक्टिविटीज़ हो रही हैं पिछले 3-4 सालों से, वो नज़र आई हैं। एक और चीज़ आपके डिपार्टमेंट के बारे में, एक मिथ और जो
اسپیشلی یوتھ کے ذہن میں بڑا ہائیجیکٹ قسم کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے کہ وہاں کچھ ہی چہرے ہیں جو نظر آتے ہیں, انہی کے ہی کام چلتے ہیں, انہی کے ہی لوگوں کے بارے میں وہ اپنے گروپس بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں. مطلب ایک میتھ ہے جو نارملی آپ کے ہی آس پاس کے جو ڈپارٹمنٹس میں مطلب جو یوتھ آپ کے ساتھ کنیکٹڈ ہے وہی زیادہ ان باتوں کو لے کر چلتی ہے کہ بڑا ہائیجیکٹ ہے, کچھ ہی لوگوں کو اپرچونیٹیز ملتی ہیں, ہمیں تو جانے نہیں دیا جاتا, نیا کوئی بندہ آنا چاہے تو نہیں آ سکتا. نہیں, یہ تھا کسی حد تک شاید. دیکھیں جیسے یہ ڈپارٹمنٹ وائبرنٹ نہیں تھا جب اسٹارٹ لیا ہے ایکٹیویٹیز سے, تو اوبیسلی ہم نے پلان کرنا ہوتا ہے, اسٹارٹ کرنا ہوتا ہے. کوئی بھی میری جگہ ہوتا, مطلب مجھ سے پہلے جو بھی تھا, میں بھی اس وقت اگر ہوتا 2017-18 میں اس ڈپارٹمنٹ میں, تو شاید میں بھی لمیٹڈ لوگوں کے ساتھ جلدی یہ ایکٹیویٹیز اسٹارٹ کرتا. تو یہ تو ایک ہے کہ جب آپ اسٹارٹ کرتے ہیں تو آپ کو اس وقت اتنا جلدی نظر نہیں آتے لوگ جو آپ کو ان چیزوں میں آپ کی مدد دے سکیں. تو اس وقت تو بالکل تھا, لیکن اب میں اس کو بالکل وہ نگیٹ کروں گا اس بات کو کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں مثالیں دوں گا. ہم نے جیسے میں نے کہا 170 فٹ بال ٹیموں کو یہاں کوئٹہ میں کھلایا. اب 170 کم نہیں ہے, 3400. اب یہاں کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ایک کو موقع ملا یا دوسرے کو نہیں ملا. اسی طرح 30-32 فٹ بال اور کرکٹ ٹورنامنٹ میں جو 30-32 ٹیمیں آئیں اس میں کھیلتی رہیں پورے بلوچستان سے ہر جگہ. اسی طرح یوتھ ایونٹ میں ہم جب انگیج کرتے ہیں تو پلاننگ سے لے کے ہوسٹنگ اور اس کی جو سنگنگ کے جو ہم اگر کمپٹیشن بھی کراتے ہیں یا ہم سنگرز کو بلاتے بھی ہیں تو ڈیفرنٹ بلائے ہیں, لمیٹڈ, اور وہ جو چند ایک چہرے, ایسا ہم نے تاثر اپنی طرف سے ختم کرنے کی کوشش کی ہے. اور ایک ایونٹ میں بھی میں نے اپنے ڈائریکٹر کو یہی انسٹرکشنز دی تھی کہ یہ نہ ہو کہ صرف جب میں کسی ایونٹ میں جاؤں تو مجھے 2 ہی چہرے نظر آئیں یا 3 نظر آئیں. اب 6-6 7-7 مختلف, تاکہ ہم نے تیار رکھنے ہیں. اب ہم اگر کسی ایونٹ میں نوجوانوں کی مدد لیتے ہیں تو اینڈ ٹائم پہ مجھے یہ مشکلات نہ ہو کہ ہمارے پاس کوئی ریڈی نہیں ہے کسی ایکٹیویٹی کو پرفارم کرنے کے لیے. تو ہم اب یہ اپرچونیٹیز دے رہے ہیں, اور یہ جو ڈویژنل یوتھ فیسٹیولز کا میں نے ذکر کیا تھا یہ اسپیشلی اسی سلسلے کی کڑی ہے کہ یہاں ہم جب خاران, ابھی ہم رکشا ڈویژن کے لیے خاران جائیں گے تو وہاں پہ بھی ایسے ہی ہوگا کہ ہم نے مختلف لوگوں کو انگیج کرنا ہے اپنی ان ایکٹیویٹیز میں. تو وہ جو ایک تاثر آپ نے کہا, بالکل ایک 2017-18 کی حد تک تو یہ بات بالکل ٹھیک تھی, لیکن میرا خیال ہے کہ یہ اب زیادتی ہوگی اگر ہمارے ساتھ کہ اگر کوئی یہ کہے کہ ہم کچھ ہی لوگوں کو فیورز دیتے ہیں. ہمارے لیے سب برابر ہیں, اور جو ٹیلنٹڈ ہوگا, جو پرفارم کرے گا وہی آگے آئے گا. ہم موقع سب کو دے رہے ہیں اپنی طرف سے. سر کافی سارے کویشچنس کا آنسر آپ نے اپنے اس ایک آنسر میں کلیئر کر دیا کہ آپ لوگ کتنے سارے پروجیکٹس اب آگے آنورڈس لے کر بھی آ رہے ہیں اور اب تک کافی سارا کام ہوتا گیا. ایک اور میتھ کی ہم اگر بات کریں اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کو لے کر, یہاں کی یوتھ باقی پاکستان سے جب کمپیٹ کرنے جاتی ہے تو ایکسپوجر کا بہت بڑا مسئلہ ہے. یہاں کی یوتھ ابھی بھی اتنی ٹرینڈ نہیں ہے. اگر باہر سے اسٹوڈنٹس یا جو پلیئرز آتے ہیں یہاں کھیلنے کے لیے, ان کے پاس اچھے ٹرینرز بھی ہیں, وہ اچھی طرح سے ٹرین ہوئے ہوتے ہیں, ان کی کو فیسیلیٹیٹ بھی اس طرح سے کیا جاتا ہے, ان کے ایکسپوجر وزٹس بھی ہوتے ہیں, ان کو دنیا کے ساتھ ٹچ کیا ہوا ہے, کنیکٹڈ ہیں وہ. ہمارے پاس جو یوتھ بیٹھی ہوئی ہے, ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں یا اسپورٹس میں جتنی بھی یوتھ آپ کے ساتھ کنیکٹڈ ہے, ان کو پراپر ٹریننگز نہیں ہے یا ان کا ایکسپوجر نہیں ہے. یہ جب ان کو دیکھتے ہیں تو یہ حیران ہو جاتے ہیں, نروس رہتے ہیں. یہ کیا ایشو ہے, کیوں نہیں ہوتا؟ یہ دیکھیں, اس سوال کا جواب تو پہلے سے ہی آپ کے پہلے ہی کویسچن میں بھی کافی حد تک مل جائے گا کہ یہ ڈپارٹمنٹ بڑا نیگلیکٹڈ رہا ہے. یہاں ریسورس کا بڑا ایشو تھا, یہاں بجٹنگ کے ایشوز تھے, یہاں اس ڈپارٹمنٹ کی ایکٹیویٹیز لمیٹڈ تھی اور کوئٹہ بیسڈ ہی تھی, اور وہ بھی چھوٹی موٹی ایکٹیویٹیز. تو ایک تو یہ ہے کہ وہاں اپرچونیٹیز زیادہ ملتی رہی ہیں باقی صوبوں میں نوجوانوں کو. سندھ, کے پی اور پنجاب میں آپ اس وقت اگر کرکٹ ٹیم میں دیکھیں تو سب سے زیادہ خیبر پختونخوا کے لڑکے پاکستان کی کرکٹ ٹیم میں کھیل رہے ہوتے ہیں. اور ایک تو اس لیے بھی ضرورت ہے, اپرچونیٹیز کی وجہ سے تھوڑا سا ایشو ہے کہ اپرچونیٹیز کم ملی ہیں. جب سے یہ اسپورٹ ڈپارٹمنٹ وائبرنٹ ہوا ہے اس وقت سے آپ دیکھیں اپرچونیٹیز زیادہ مل رہی ہیں. ایک تو ہم اس میں 2 فولڈ میں ہم اس میں کر سکتے ہیں بات کہ ایک تو اپرچونیٹیز جو کہ اسپورٹس ڈپارٹمنٹ پچھلے 3 سالوں سے لگاتار کرا رہا ہے, جس کی وجہ سے پلیئرز ڈیولپمنٹ میں ہمیں مدد ملتی ہے. دوسرا یہ ہے کہ اپروپریٹ ٹریننگ اینڈ کوچنگ کی فیسلٹیز.
جو کہ میرا اپنا پلان ہے کہ انشاءاللہ اگر میں کچھ اور یہاں اس ڈپارٹمنٹ میں اس عرصے تک رہا تو میں پلیئر ڈیولپمنٹ میں خاص طور پہ کام کروں گا، جس میں ہم نے کوچز کو کنٹریکچول بیسس پہ ہائر کرنا ہے. وہ ہم نے اس پہ ڈیمانڈ بھی کرنی ہے اس آنے والے بجٹ میں گورنمنٹ سے، اور فوراً ہی ہم ایک ایکٹیویٹی اور ٹارگٹ دے کے کوچز کو ہائر کریں جو ہمیں کھلاڑی لڑکے اور لڑکیاں جو مختلف گیمز ہیں اس میں تیار کر کے دے دیں. لیکن اس محدود وسائل، اس محدود مواقع کے باوجود بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ باکسنگ اور جو مارشل آرٹس گیمز ہیں، چاہے پاکستان آرمی سے کوئی بچے کھیل رہے ہیں وہ بلوچستان کے ہیں، چاہے پاکستان وابڈا سے کوئی میڈل جیت رہا وہ بلوچستان کے ہیں، چاہے کسی بھی ڈپارٹمنٹ سے اگر کوئی اپرچونیٹیز اس میں ان کو ملتی ہیں نیشنل اور انٹرنیشنل لیول پہ، تو وہ باکسنگ، مارشل آرٹس کے کراٹے، جوڈو، تائیکوانڈو، ووشو، اس میں لڑکے ہیں ہی ہمارے بلوچستان کے. اور فٹ بال میں تو پاکستان کی نیشنل ٹیم میں کیپٹن رہے ہیں، کوچز رہے ہیں پاکستان کے، بلوچستان کے لڑکے. تو ایک دو یہ ذرا اس پہ ہمیں اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب ہم اپرچونیٹیز زیادہ دیں گے تو ہمارے لڑکے آئیں گے. ہم ٹریننگ اینڈ کوچنگ فیسلٹیز زیادہ دیں گے تو ہمارے لڑکوں کا جو ٹیلنٹ ہے وہ سب کے سامنے آئے گا. اب اگر آپ کرکٹ کی بات کریں تو میں ان 4-5 کھلاڑیوں کا نام لینا ضرور چاہوں گا جو اس وقت آپ کے نظر آ رہا ہے کہ اتنے ٹیلنٹڈ ہیں کہ ان کو کسی بھی وقت پاکستان ٹیم میں گرین کیپ پہنائی جا سکتی ہے. آپ حسیب اللہ کاکڑ کو دیکھیں، پچھلے 2 سالوں سے ہی از دی بیسٹ پرفارمر ان ڈومیسٹک کرکٹ. آپ عبدالواحد منگلزئی کو دیکھیں، وہ بڑا اچھا ٹیلنٹڈ اس کا ریکارڈ ہے، انہوں نے بڑے اچھی پرفارم کیا ہے. جنید خان ہے، اس کے علاوہ ایک نیا نصیر آباد سے ایک لڑکا ہے باسط علی مینگل، وہ ٹیسٹ اسکواڈ میں شامل بھی اسے کیا. تو مجھے یہ میں بہت جلدی فورسی کر رہا ہوں کہ یہ لڑکے پاکستان ٹیم کا حصہ بنیں گے. پاکستان وومن کرکٹ ٹیم میں یہاں سے آپ ایک سوچ سکتے ہیں، ایک بیک گراؤنڈ جو ایک متھ بنائی ہوتی ہے کہ بلوچستان اتنا لیسٹ ڈیولپڈ ہے، اتنا یہاں کنزرویٹو مائنڈ کے لوگ ہیں، وہاں سے ایک اچکزئی لڑکی پاکستان کی کرکٹ ٹیم میں کھیلتی ہے، ناہیدہ اچکزئی 10 سال تک، اور وہ پرفارم بھی کرتی ہے. اور وہ ایک ایسا ٹائم بھی آیا جب ICC میں ٹاپ 20 رینکنگ میں شی واز دی اونلی کرکٹر فرام پاکستان، کہ کوئی اور تھا ہی نہیں. تو ٹیلنٹ ہے، ابھر کے سامنے آتا ہے. آپ موقع دیں، آپ ان کو زیادہ سے زیادہ انکریج کریں تو یہ ایک آپ کے جو نوجوان ہیں اپنا ٹیلنٹ نکھارتے ہیں، نکھر بھی جاتا ہے اور یہ سامنے بھی لاتے ہیں. تو اس کے لیے بیسٹ وے از ٹو پرووائڈ دیم ڈفرینٹ اسپورٹنگ ایکٹیویٹیز اور اپرچونیٹیز، جو کہ میں نے آپ کو بتایا کہ بالکل ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہم نے شروع کیا ہوا ہے اور آئندہ بھی چلتا رہے گا. اور ہمارے ہی لڑکوں کا ٹیلنٹ دیکھ کے ڈپارٹمنٹس ٹیمیں اٹھا یہاں سے لے لیتے ہیں. بیڈمنٹن کی 2 بچیاں ہیں، سمیہ اور الجا طارق. یہ دونوں اب انہوں نے آرمی جوائن کر لی، آرمی نے ان کو پک کر لیا. یہ دونوں کوئٹہ کی ہیں اور یہ پاکستان رینکنگ 3-4 نمبر پہ ہی آتی ہیں تقریباً. تو آپ سوچیں کہ کوئٹہ میں یا بلوچستان کے دیگر علاقوں میں کتنا ٹیلنٹ ہے، صرف بات ہے مواقع دینے کی. تو ہماری کمٹمنٹ ہے، ہم انشاءاللہ مواقع دیتے بھی رہیں گے. اور کوچنگ فیسلٹیز اور کوچنگ اپرچونیٹیز یہ میرا نیکسٹ ٹارگٹ ہے انشاءاللہ. اور اس پہ جلد از جلد میں ڈفرینٹ گیمز میں بچوں کو ٹرین کرنے میں، کھلاڑیوں کو ٹرین کرنے میں یہ اپرچونیٹیز انہیں اپنے جو ہم کر سکتے ہیں وہ کریں گے انشاءاللہ. سر، جو یوتھ افیئر ڈپارٹمنٹ کی بات کرتے ہیں، بہت سارے اسکالرشپ پروگرامس باقی صوبوں میں چلتے ہیں. بلوچستان میں یہ اسکالرشپ پروگرامس آتے ہیں، اسٹوڈنٹس تک نہیں پہنچتے، یا یوتھ کو پتہ نہیں چلتا، یا یوتھ ان کے ساتھ اس طرح سے کنیکٹ نہیں ہو پاتی، یا یوتھ خود نہیں کرنا چاہتی. ہم اس میں یوتھ کو بھی بلیم کرتے ہیں کہ وہ بھی اتنی سست ہو چکی ہے کہ وہ چاہ رہی ہے کہ ہر چیز ہمیں پلیٹ میں تیار آ کے ملے تو شاید ہم کچھ کریں، خود سے کوئی موٹیویشن نہیں ہے. یہ کیوں ایک پرابلم آ رہی ہے بیچ میں؟ یہ دیکھیں، ایک تو کوٹا سسٹم، اگر آپ HEC اسکالرشپس کی بات کریں، ویسے یہ اسپورٹس اینڈ یوتھ افیئر کے مینڈیٹ سے ہٹ کے چلی جاتی بات، لیکن پھر بھی جسٹ میں اس میں ٹرائی کروں گا کلیئرفائی کرنے کی. ایک تو ہمارے پاس جو ابراڈ اسکالرشپ اپرچونیٹیز کی میں بات کروں تو HEC کے ذریعے مینلی آتی ہیں. اس میں اگر کوٹا کی بات کریں، اوبیسلی بلوچستان کا کوٹا کم ہے اور باقی صوبوں کا زیادہ ہے. تو ابھی بھی جو میرے اپنے اگر فگر غلط ہو سکتے ہیں لیکن اس کے نیئر اباؤٹ ہوں گے 150-130 جو ابراڈ اسکالرشپ بلوچستان کے بچوں کو ملی ہیں PhD کے لیے. اسی طرح یونیورسٹیز کے اپنے فیکلٹی ڈیولپمنٹ پلانز ہیں، پروگرامز ہیں، اس کے تھرو ڈفرینٹ یونیورسٹیز سے انٹرنیشنلی وہ کنیکٹ ہوتے ہیں. تو اور دوسرا اس کے علاوہ جو آپ آن لائن، اب میں اگر اسکالرشپ پہ گیا
यहाँ किसी बलूचिस्तान गवर्नमेंट या पाकिस्तान गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के थ्रू स्कॉलरशिप नहीं आई थी. आई जस्ट सर्च्ड एशियन डेवलपमेंट बैंक अपॉर्चुनिटीज़ या वर्ल्ड बैंक अपॉर्चुनिटीज़, स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज़, मैंने अप्लाई किया और मेरी सिलेक्शन हुई, मैं चला गया. तो इसमें यूथ को ख़ुद भी ज़्यादा एक्टिव होना पड़ेगा, डिफरेंट एक्टिव इसमें स्कॉलरशिप एक्टिविटीज़ को सर्च करने, अप्लाई करने और उस तरह से मेरिट पे उसे ऑब्टेन करने में, ताकि वो जा सकें. अलबत्ता ये है कि फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से प्रोग्राम्स हैं, स्पेशली गिलगित बल्तिस्तान, फाटा और बलूचिस्तान के बच्चों के लिए HEC के अच्छे प्रोग्राम्स, उसमें हमारे बच्चों को मौके मिलते हैं. तो मेरी तो यूथ से यही, अपने नौजवान स्टूडेंट से तो यही एक होगी गुजारिश भी कि ख़ुद ज़्यादा एक्टिव हों, अपॉर्चुनिटीज़ सीख करें, अपॉर्चुनिटीज़ सर्च करें और आपको गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को आप प्रपोजल्स इस तरह दें कि आपके लिए फंडिंग्स गवर्नमेंट सिक्योर करे, ख़ुद अपने ज़राए से एलोकेट भी कर सके और इसके अलावा स्पॉन्सर्स भी ढूंढे, ताकि आप जाके डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में, डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में, डिफरेंट आप इनलैंड और अब्रॉड स्टडीज़ के डिसिप्लिन्स में जो इस वक्त नीड है बलूचिस्तान की, अपनी स्किल्स इन्हांस करें और अपनी क्वालिफ़िकेशंस इन्हांस करें इस सूबे के लिए. सर एक और चीज़ है कि हम जब कल्चर की बात करते हैं बलूचिस्तान की, तो यहाँ फीमेल्स को ज़रा सा एक बैक स्टेप पे रहना पड़ता है, एक बैक फुट पे रहना पड़ता है कि वो उस तरह से आगे नहीं आ पाती. स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट सिर्फ फीमेल्स के लिए क्या ऐसा कर रहा है कि फीमेल्स रिलैक्स होकर आ सकें आपके पास आके इस आपके डिपार्टमेंट में कहीं ना कहीं आपकी जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं इसमें प्रॉपर्ली इन्वॉल्व हो सके? फीमेल्स के अलग से कुछ एनवायरनमेंट आप क्रिएट कर रहे हैं इसमें? बिल्कुल. एक हमारी इस दफ़ा एक बड़ी अच्छी स्कीम है अयूब स्टेडियम में वुमेन स्पोर्ट्स अरीना डेवलप करने की. तो वो बिल्कुल इस पर एक्सक्लूसिव होगा वुमेन के लिए, जो हमारी फीमेल्स प्लेयर के लिए, जिसमें हम डिफरेंट किस्म के गेम्स के उनको वेन्यूज़ कंस्ट्रक्ट करके डेवलप करके देंगे और वो एक्सपेक्टेड है कि इंशाल्लाह 1 साल में कंप्लीट हो जाएगी. उसमें एक हम इस पर एक्सक्लूसिवली वुमेन के लिए कर रहे हैं. दूसरा, उसके अलावा जो अपॉर्चुनिटीज़ की बात की, ये जितने भी टूर्नामेंट्स हो रहे हैं वो मेन एंड वुमेन इकट्ठे हो रहे हैं और बलूचिस्तान की लड़कियां बिल्कुल, चाहे बैडमिंटन हो, चाहे फुटसाल हो, चाहे क्रिकेट हो, चाहे आपके बॉक्सिंग हो या टेबल टेनिस हो, जितनी भी गेम्स हैं उसमें भरपूर पार्टिसिपेट करें. हमारी तरफ से कोई रुकावट नहीं है उन्हें, हम बल्कि इनकरेज कर रहे होते हैं. कल्चरल बैरियर यस, एक आ जाता है एक इशू, उसमें शायद इतनी वो जो है उनको घरों से इतनी ज़्यादा वो नहीं मिलती इजाज़त कि वो जाके बड़ा वो कर सकें. लेकिन फिर भी मैं ये कहता हूँ कि हम कोशिश यही करते हैं कि 50% एटलीस्ट बराबरी की बुनियाद पे मेल और फीमेल के इवेंट्स हों, ताकि हमारी यूथ को, हमारे नौजवानों को, स्पेशली फ़ीमेल्स गर्ल्स स्टूडेंट्स को और जो लड़कियां हैं, बच्चियां हैं, उन्हें मौके मिलें और वो आके इस कल्चरल नॉर्म्स और बैरियर्स को सामने रखते हुए इसी माशरे के नॉर्म्स और इन चीज़ों को आगे देख के अपना भरपूर हिस्सा ले सकें. तो हमने इवेंट्स कराए हैं, इवेंट्स में इनको शिरकत करने के भरपूर मौके दिए. और अभी तो मैं आपके साथ ये शेयर भी करूं कि ये बलूचिस्तान के नौजवानों के लिए, स्पेशली गर्ल्स के लिए मैं इसलिए फ़ोकस करूंगा क्योंकि आपका क्वेश्चन इसीलिए था. पहली दफ़ा 19 साल के बाद हम नेशनल गेम्स कराने जा रहे हैं कोयटा में. तो उसमें कोई 22 फ़ीमेल्स के लिए स्पोर्टिंग इवेंट्स हैं, 30 बॉयज़ के होंगे, गर्ल्स मेल के, मेन के, और 22 या 23 गर्ल्स के नेशनल इवेंट्स होंगे. तो गर्ल्स के लिए मौके बहुत हैं. डिपार्टमेंट कमिटेड है, हमारी तरफ से कोई रुकावट नहीं है, बल्कि इनकरेजमेंट है कि आए, अपने जो उनका टैलेंट है इस टैलेंट को सामने रखते हुए अपने टैलेंट को दिखाएं, आप लोगों को दिखाएं कि आप में कितना टैलेंट है, आप कितने महज़ब हैं, कितने डिसिप्लिन हैं. तो ये मई में इंशाल्लाह 15 मई से नेशनल गेम्स होने वाली हैं. तो इसमें कोई 2000 से ज़्यादा मैं फोर्सी कर रहा हूँ कि सिर्फ वुमेन इसमें पार्टिसिपेट करेंगे. तो इक्वली गुड फॉर गर्ल्स इन बलूचिस्तान मेरे हिसाब से. तो इंशाल्लाह. सर आपने जितनी भी अपॉर्चुनिटीज़ बताई, अगर इसी में ही स्टूडेंट्स और जितनी भी यूथ सुन रही है इस टाइम या हमें देख रही है, वो इसी में ही अपने लिए कितना कुछ अवेल कर सकती हैं. लेकिन अब डिपेंड उन पर करता है. हम इसको कंक्लूड इसी पे करेंगे कि आप यूथ को क्या कहना चाहेंगे कि वो अब आपसे और आपके डिपार्टमेंट से किस किस तरह से फ़ायदा उठा सकती है, जो कि नहीं उठा रही, शायद बहुत इंतज़ार में बैठी हुई है कि शायद आप घरों में जाके उनको लेकर आएंगे, वरना खुद से तो वो निकल के नहीं आ रहे. नहीं, यूथ का मैंने जैसे पहले कहा, मैं तो इनका ख़ुद नौजवानों का शुक्रगुज़ार हूँ
کہ جب بھی ہم ایونٹ اناؤنس کرتے ہیں، ایونٹ پلان کرتے ہیں اور ایونٹ ایگزیکیوٹ کرتے ہیں تو وہ بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہیں. وہ پہلے ایک زمانے میں تھا کہ شاید یوتھ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے ہوتے تھے، لیکن اب یوتھ حصہ لے رہے ہیں. ہمارے پروگرامز میں ہم جتنی ایونٹس ایکٹیویٹیز کرا رہے ہیں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں. ہم اناؤنس کرتے ہیں ڈیفرینٹ میڈیا پلیٹ فارمز پہ، سب کو پتہ چل جاتا ہے پورے بلوچستان میں کہ کب کون سا ایونٹ ہونے جا رہا ہے. تو اس لیے میرے حساب سے تو ہماری یوتھ ایکٹیو ہے، کافی وائبرنٹ ہے. آگے بھی آنے والی اپرچونیٹیز میں اسی طرح اس سے بڑھ چڑھ کے اپنے جذبے کے ساتھ ہوں. اور ڈسپلن، سب سے بڑی بات یہ ہے ڈسپلن کا خیال رکھیں. ڈسپلن میں رہتے ہوئے ایونٹس میں پارٹیسپیٹ کریں. اور جو اسپورٹس اینڈ یوتھ افیئر ڈپارٹمنٹ کا اگین میں یہی ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہمارا پیغام ہے محبت، امن، دوستی. یہ اس ڈپارٹمنٹ کے ایونٹس کے تھرو پھیلانے میں ہماری مدد کریں. ابھی بھی میں ریئلی تھینکفل ٹو دی یوتھ آف بلوچستان اسپیشلی کہ وہ یہ ہمارا پیغام آگے بڑھانے میں مدد کر رہے ہیں. آئندہ میں یہ توقع کرتا ہوں اس سے بھی زیادہ بڑھ چڑھ کے حصہ لیں گے اور بلوچستان کو ایک امن کا گہوارہ دکھانے میں ہمارے نوجوان ہی بڑے اس میں کیٹلسٹ کا رول پلے کریں گے. اور اس طرح ہم ایک دنیا کو ایک اچھا میسیج دے سکیں گے کہ بلوچستان میں ہم پوری دنیا کے لوگوں کو نیشنل اور انٹرنیشنل ایونٹس کے لیے ہم اس طرح کے دروازے کھول سکیں. بالکل. تھینک یو سر، آپ کا ٹائم کا بہت بہت شکریہ اور آپ کے آنے کا شکریہ. اور انشاءاللہ کوشش رہے گی کہ یوتھ جو ہے آپ کی ان ساری باتوں سے کچھ فائدہ اٹھائے اور ان کو بھی فائدہ اور آپ کو بھی اس ڈپارٹمنٹ میں انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم بھی کہیں نہ کہیں آپ کو اس میں سپورٹیو رہ سکیں. ضرور.